السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز ناظرین، ہم اپنے چینل ایم اے قاسمی پر آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں اور آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ناظرین، عید الاضحیٰ کے چاند کے تعلق سے ہم آپ کو بتا دیں کہ 21 جولائی کو چاند نظر نہیں آیا، تو اب یہ بات کلیئر اور صاف ہو جاتی ہے کہ 23 یعنی کہ 23 جولائی کو چاند کی پہلی تاریخ ہوگی. اس حساب سے اگر ہم دیکھتے ہیں تو عید والے مہینے یعنی ذوالحجہ کی 10ویں تاریخ یعنی کہ عید کا دن 1 اگست کو بیٹھتا ہے. یہ بات اس وجہ سے بتانی ضروری سمجھی جا رہی ہے کیونکہ کچھ دن جیسے جیسے آگے بڑھیں گے تو ہمارے بھائیوں کے درمیان اور ہمارے مسلمان دوستوں اور احباب کے درمیان یہ کوشچنز گردش کرنے لگیں گے کہ عید کس دن کی ہے، 29 کی ہے یا 30 کی ہے یا 1 اگست کی ہے یا کچھ بھی. اسی کشمکش اور اسی کنفیوژن میں گزریں گے کہ 30 کی ہے، 31 کی ہے یا 1 کی ہے، اسی طریقے کے کوشچن آنسر چلیں گے. تو اس لیے اس بات کو آپ ذہن میں بٹھا لیجئے، 1 اگست کو انشاءاللہ عید الاضحیٰ ہے، 10 ذوالحجہ ہے. کیونکہ شب برات کے موقع پر بھی ایسا ہوتا ہے عام طور سے، اب کے بھی ہوا کہ بہت سارے احباب نے معلوم کیا کہ شب برات کب ہے، تو ان سے ہم نے بتایا کہ فلا تاریخ کو ہے، کیونکہ 15 دن پہلے چاند نظر آ جاتا ہے شعبان کا، تو اسی سے کلیئر ہو جاتا ہے کہ شب برات کب ہے. اس کے باوجود بھی کہ فلا شخص نے کہا ہے کہ شب برات تو فلا دن ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ اس دن ہے، تو ہم چاند کو سامنے رکھ کر ہم نے بتایا. تو اس لیے اسی طریقے سے عید الاضحیٰ کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ 1 اگست کی عید الاضحیٰ ہے. یہ تو عید کے دن کی تعین کے تعلق سے بات ہوئی، لیکن اصل اور اہم بات جو مجھے کرنی ہے آج آپ سے، اپنے دوستوں سے، اپنے احباب سے، وہ عید الاضحیٰ اور قربانی کے تعلق سے کرنی ہے. دیکھیں ناظرین، ہمارا مذہب ہمیں کیا سکھاتا ہے؟ ہمارا مذہب یہ سکھاتا ہے کہ اپنے آپ کو باطنی اور ظاہری یعنی اندر سے بھی اور باہر سے بھی پاک صاف اور اچھا رکھو. جس طریقے سے ہم اپنے ظاہر کو خوبصورت رکھتے ہیں، اپنے باطن کو بھی خوبصورت رکھیں. ہمارا اندر بھی پاک ہو، اچھا ہو، ہمارا باہر بھی پاک ہو اور اچھا ہو. قربانی کے تعلق سے یہ باتیں اب تیزی کے ساتھ گردش کریں گی اور علاقے کے ڈی ایم اور انسپیکٹر کی جانب سے بھی یہ باتیں ہوں گی کہ قربانی کرتے ہوئے صاف صفائی کا خیال رکھا جائے. میں آپ کو بتا دوں کہ اب سے 2 یا 3 سال قبل ہمارے علاقے میں ڈی ایم نے ائمہ حضرات کی اور علماء کی ایک میٹنگ بلائی، اور اس میٹنگ میں علاقے کے بڑے بڑے لوگ بھی تھے، پردھان حضرات. اس میں احقر کو جانے کا بھی موقع ملا، ڈی ایم اور ایس ڈی ایم بھی وہاں پر موجود تھے. تو تمام لوگوں نے اپنی اپنی بات وہاں پر رکھی. پھر جب مائک میرے پاس آیا، ایک پولیس والے تھے، انہوں نے مجھے مائک دیا، تو میں نے کھڑے ہو کر یہی بات کہی. دیکھیے، میں تمام ہی اپنے ائمہ حضرات سے گزارش کروں گا، اور جتنے ہمارے بھائی یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں اور ہمارے بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں، سب سے یہی گزارش کروں گا کہ سب اپنے علاقے میں جا کر کے اپنی مسجدوں میں تمام لوگوں سے یہ گزارش کریں اور درخواست کریں کہ دیکھیے، ہمیں جس طریقے سے اپنے ظاہر کو اچھا بنانا ہے، جس طریقے سے ہمیں اپنی قربانی کو صاف ستھرا رکھنا ہے، صفائی رکھنی ہے ہر طریقے سے، اسی طریقے سے ہمیں اپنے اندر کو بھی صاف رکھنا ہے، اپنے باطن کو بھی صاف رکھنا ہے. کیونکہ حدیث پاک کے اندر بھی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا ہے، اور قرآن کریم کے اندر اللہ نے بھی فرمایا ہے کہ آپ کی قربانی کا نہ تو اللہ کے پاس گوشت پہنچتا ہے نہ خون پہنچتا ہے، اللہ کے پاس تمہارا اخلاص پہنچتا ہے، تمہاری نیت پہنچتی ہے کہ تمہاری نیت کیا ہے، تم نے کس نیت سے قربانی کی ہے، تمہارے دل کے اندر میل کچیل تو نہیں ہے، تمہارے دل کے اندر نمائش کرنا تو نہیں ہے، تمہارا دل یہ تو نہیں چاہتا کہ ہماری قربانی سے ہمارا نام روشن ہو.
یہ قرآن کریم کے اندر اللہ نے فرمایا ہے کہ تمہارا خون جانور کا یا گوشت نہیں پہنچتا، تمہارا خلوص پہنچتا ہے، نیت کے اعتبار سے اللہ تمہیں اجر دیتا ہے۔ تو میں نے یہ بات وہاں پر رکھی اور فرمایا کہ ہمارا مذہب یہی سکھاتا ہے کہ صاف صفائی رکھی جائے، صفائی آدھا ایمان ہے، تو اس لیے اس بات کا خیال رکھا جائے کہ ظاہر کی صفائی تو رہے گی رہے گی، ہمیں اپنے باطن کو بھی صاف بنانا ہے، تبھی ہماری قربانی قبول ہوگی، تبھی اللہ کے یہاں ہماری قربانی کو شرف قبولیت سے نوازا جائے۔ تو ناظرین اور بھی کچھ ضروری باتیں تھیں جو وہاں پر رکھی گئیں جو اس وقت ذہن میں نہیں ہیں۔ اس کے بعد جب لاسٹ میں آخر میں ڈی ایم نے اپنی بات رکھی تو ڈی ایم نے اپنی گفتگو میں الحمدللہ ناچیز کی جانب دو مرتبہ اشارہ کیا اور گفتگو کا بھی حوالہ دیا کہ یہ جو بات بتائی گئی ہے اور جس طریقے سے انہوں نے نبی کا حوالہ دے کر باتیں بتائی ہیں، اللہ کا حوالہ دے کر، وہ بات بہت اچھی رہی ہیں، سب کو ان کی باتوں پر توجہ دینی چاہیے اور ان کی باتوں پر عمل کرنا چاہیے۔